مسافر کو سفر میں حالت سفر میں جو قصر کا حکم ہوتا ہے کہ نماز آدھی ہو جاتی ہے تو سنتیں تو بالکل ہی معاف ہوں گی؟ ہاں, اس میں مسئلہ یہ ہے کہ اگر جلدی ہو جی تو پھر فجر کی سنت تو نہ چھوڑے, باقی سنن موقع چھوڑنے کی اجازت ہے. لیکن اگر جلدی نہ ہو, سکون اور قرار اور اطمینان کا سفر ہے جی اور کہیں ٹھہراؤ ہے ٹھہراؤ, تو ایسی صورت میں سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنت پڑھنا ثابت ہے, ٹھیک ہے, اس لیے پھر پڑھنا چاہیے.